ट्रक नंबर 43 GB कोहाली तहसील समुद्री से बात कर रहा हूँ। जी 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 जहाँ पूरे इलाके में, मेरी आवाज आ रही है आपको? जी आ रही है जी, क्या सवाल है आपका? जहाँ पूरे इलाके में जेरे जमीन पानी की सतह ऊपर आ चुकी है क्योंकि डेम नाला ब्लॉक हो चुका है और हजारों एकड़ गन्ना की फसल तबाह हो चुकी है। और इस इलाके को हुकूमत पंजाब का जो बोर्ड ऑफ रेवेन्यू है उसके मुताबिक इसे फूड बास्केट कहा जाता है। और जहाँ के एमपी हैं हाफिज मुमताज, उन्होंने भी कोई दिलचस्पी नहीं दी। एग्रीकल्चर ऑफिसर हैं, उसके बाद ये ड्रेनेज डिपार्टमेंट के एसडीओ एक्सडीएम, दे आर नॉट परफॉर्मिंग देयर ड्यूटीज प्रॉपर्ली। मुझे ये बताएं कौन सा एरिया ये? समुंदरी फैसलाबाद। समुद्री के अंदर? और क्या कह रहा है कि पानी ऊपर आ गया? जी जेर जमीन पानी जो ऊपर। ये प्लीज यार नाला बंद हुआ है कोई, जिसकी वजह से। ओके, ये नोट करें प्लीज इसका। जी अगले कॉल हमारे साथ जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी जी मुख्तसर रखिएगा बात को जी, क्या सवाल है आपका जी? कौन सा, कहाँ से? इमरान अब्बासी एडवोकेट बात कर रहा हूँ। मेरा तहल्लुक डिस्ट्रिक्ट अब्ताबाद के गांव जना से है, तहसील लोरा है। जी जी मेरा खान साहब से सबसे पहले तो इनको मुबारकबाद देता हूँ। इनको खतून अव्वल को ये कोरोना से इन्होंने रिकवरी हुई है, इतनी मूजी बीमारी से इनकी रिकवरी हुई है, अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है। उसके बाद मेरा सवाल है एक खान साहब से, ये मेरा सवाल भी है और लाखों लोगों की एक मर्सी पिटीशन भी है खान साहब आपसे, कि घोड़ा गली ता लोरा अब्ताबाद एक रोड जाता है जो कि पंजाब को और केपी को लिंक करता है। इस रोड पे क्रशिंग स्टोन माफिया और क्रशिंग जो प्लांट्स हैं ये लगे हुए हैं और ये इतने पावरफुल हैं, ये मकामी रहनुमा हैं, हुकूमती रहनुमा हैं, एक मरी से उनके ही हैं, कि इन प्लांट के अगेंस्ट सुप्रीम कोर्ट सोमोटो ले चुकी है। कैपिटल न्यू जो ये अमित मीर साहब का प्रोग्राम था वहां पे भी इसको अब एक पूरा प्रोग्राम किया जा चुका है। मीडिया जैसे स्ट्रॉन्ग भी लोग भी इस पे आ चुके हैं, लेकिन आज दिन तक ये वहां पे क्रशिंग स्टोन को खत्म नहीं किया जा सका। क्रशिंग स्टोन जो मशीन है और ये जो वहां पे आज दिन तक रोड की तबाही हो रही है वहां पे, और यकीन करें कि कई दहाइयों से ये वो इलाका है जो कि वो जो सड़क नथिया गली पे जाती है वहां से अब्ताबाद से, उसकी बात कर रहे हैं? लोरा तहसील जो आपने बनाई है, आपकी हुकूमत ने बनाई है, तहसील लोरा की तरफ जाती है। ओके ओके, घोड़ा गली, हाँ घोड़ा गली से नीचे है, लोहरा की तरफ। अच्छा, इसकी इंशाल्लाह ये आज ही मैं इसके ऊपर एक्शन लेता हूँ। प्लीज़ ये नोट कर लें, क्योंकि बिल्कुल आप ठीक कहते हैं, ये इसके इनकी पुश्त होती है कोई ना कोई ताकतवर की, क्योंकि ये सारा हमारी माहौलियात को तबाह करते हैं। तो इसके ऊपर आज ही एक्शन लूँगा इंशाल्लाह। जी अगले कॉलर हमारे साथ जी। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम जी। जी मैं गुजरात शहर से शहजादी अमरीन बात कर रही हूँ। मुझे वज़ीर आज़म से बात करनी है। जी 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 सुन रहा हूँ जी। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जी। सर आज मुझे बेहद खुशी हो रही है कि मैं अपने ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर से डायरेक्ट बात कर रही हूँ और अपनी फीलिंग बता रही हूँ। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। जी खान साहब, मैं और मेरी फैमिली ने आपको इसलिए वोट दिया था कि आप एक सच्चे पाकिस्तानी और होनेस्ट इंसान हैं। हमें आप पर मुकम्मल एतमाद था कि आप कभी भी पाकिस्तान के खिलाफ कोई फैसला नहीं करेंगे, बल्कि हमेशा पाकिस्तान के हक में ही फैसले करेंगे। लेकिन हालिया दिनों में जब हमें ये खबर सुनने में आई कि आपने स्टेट बैंक को IMF के हवाले कर दिया है, तो यकीन जाने ये सुनकर हमें बड़ी तशवीश और मायूसी भी हुई। क्यों? जी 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 मैं इसका जवाब देता हूँ। देखिए, पहले मैं अपनी कौम को समझाना चाहता हूँ कि ये IMF ये कौन सा जानवर है। ये समझ तो जाएं कि ये IMF है क्या चीज़, होता क्या है। हमाद ने आपको शुरू में हमाद अज़हर ने आपको बताया कि जो पाकिस्तान हमें मिला था उसमें सबसे बड़े दो खसारे थे। एक होता है फिस्कल डेफिसिट, मतलब ये कि आपकी आमदनी और ख़र्चे में खसारा, और एक होता है करंट अकाउंट डेफिसिट, मतलब ये कि जो डॉलर मुल्क में आ रहे हैं और जो बाहर जा रहे हैं उसमें तारीखी खसारा था। 20 अरब डॉलर का खसारा था। तो जब ये नून लीग आई थी तो 2.5 अरब डॉलर का खसारा था।
جب ہمیں پاکستان ملا تو 20 ارب ڈالر کا خسارہ تھا. اب اور ہم نے اب اپنی قسطیں دینی تھی. قسطیں نہ دیتے, جو قرضے لیے ہوئے تھے تو ڈیفالٹ کر جانا تھا. ڈیفالٹ کرنا تھا, ملک نے بیٹھ جانا تھا, مہنگائی آ جانی تھی وغیرہ وغیرہ. اب اس میں ہمارے پاس کیا راستہ تھا کہ ہم کسی طرح قرضہ لیں, کہ جب تک ہمارا ملک ٹھیک نہیں ہوتا تو ہم قرضہ لیں, یا جب تک آمدنی نہیں بڑھتی, تاکہ ہم ڈیفالٹ نہ کریں. اب وہ جو سب سے کم سود پہ قرضہ ملتا ہے وہ دیتی ہے آئی ایم ایف. باقی سارے کمرشل لونز ہوتے ہیں وہ مہنگے ہوتے ہیں, اور جب آئی ایم ایف قرضہ دے دیتا ہے تو اس کے بعد جو باقی بھی ورلڈ بینک ہوا, ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہوا, یعنی وہ بھی پھر آپ کو قرضے دے دیتے ہیں. لیکن وہ تب دیتے ہیں جب آئی ایم ایف آپ کے اوپر ایک چھاپ لگا دیتا ہے کہ ہاں ہم نے قرضے دیے. جب آئی ایم ایف قرضے آپ کو دیتا ہے تو وہ یہ پھر کہتا ہے کہ اچھا, کیونکہ وہ تو قرض دار ہے نا, وہ قرض دینے والا ہے, تو وہ پھر آپ کو کہتا ہے کہ دیکھیں میں آپ کو قرضہ تو دے رہا ہوں, لیکن آپ نے یہ چیزیں کرنی پڑیں گی تاکہ مجھے اپنا پیسہ واپس مل جائے. آپ کو اگر گھر پہ قرضہ چڑھا ہو, اب آپ نے جانا ہے لوگوں سے پیسے مانگنے کے لیے کہ جی اچھا میں دکان قرضے سے لیتا ہوں, وہ دکان کی آمدنی سے آپ کے قرضے واپس کروں گا, میں اپنے خرچے کم کر دوں گا. تو جو بھی آپ کو قرضہ دے گا وہ سب سے پہلے تو یہ پوچھے گا مجھے پیسہ واپس کیسے آئے گا. اسی طرح آئی ایم ایف آپ کو کہتا ہے کہ میرا پیسے واپس لانے کے لیے آپ کو یہ چیزیں کرنی پڑیں گی, نہیں تو میں پیسے نہیں دوں گا. اب ہمارے پاس یا تو ہم آئی ایم ایف کے پاس نہ جائیں, کمرشل بینک سے پاس جائیں, وہ جو جس سود پہ وہ قرضے دیں گے وہ ہم برداشت ہی نہیں کر سکتے, کیونکہ سب سے کم سود آئی ایم ایف لیتا ہے. تو لہٰذا جب آپ وہاں جاتے ہیں, مصیبت تو یہ ہے کہ ہمیں تو وہاں جانا چاہیے نہیں تھا. ہم پہلے کیوں اپنے ملک کو اس طرح کرتے ہیں کہ اتنے بڑا خسارہ چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. خود بار بار لنڈن میں بڑے بڑے محلات, بڑے بادشاہوں کی طرح رہ رہے ہیں, بڑی بڑی گاڑیاں چلا رہے ہیں, یہاں کا پیسہ چوری کر کے وہاں لے گئے ہیں اور ملک کو مقروض کر کے چھوڑ گئے ہیں, اور ہمارے اوپر سارا بوجھ گر گیا کہ جی اب کیا کریں ملک. جب ہم آئی ایم ایف کے پاس گئے انہوں نے کنڈیشنز لگا دی. اب اللہ کا کرم یہ ہے کہ آج آپ ذرا سمجھ جائیں کہ آج ہم کھڑے کدھر ہیں. ابھی ہمارے ایک تو اس نے یہ آپ کو بتا دیا نا کہ ہماری ساری چیزیں پازیٹیو ہیں. جو کرنٹ اکاؤنٹ جو ہمیں ملا تھا سب سے بڑا خسارہ, آج پاکستان 7 مہینے سے ہمارا جو کرنٹ اکاؤنٹ ہے وہ سرپلس پہ چلا گیا ہے. 20 ارب ڈالر کے خسارے سے پچھلے 7 مہینے میں. یہ بہت بڑی ہماری اچیومنٹ ہے جو کوئی اس کے اوپر بات ہی نہیں کرتا کہ آج ہم سرپلس پہ ہیں. ہمارے ملک میں زیادہ ڈالر آ رہے ہیں, کم باہر جا رہے ہیں, جس کی وجہ سے روپیہ مضبوط ہو رہا ہے, جس کی وجہ سے اتنی دیر کے بعد روپیہ طاقت پکڑ رہا ہے. اگر خسارہ ہوتا روپیہ نے نیچے گرنا تھا. تو مسئلہ اب کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ آئی ایم ایف کے ہم پروگرام میں وہ اب کہہ رہے ہیں کہ آپ کو یہ کنڈیشنز کرنی چاہیے. اسٹیٹ بینک ان میں سے ایک ہے. اسٹیٹ بینک میں جو ابھی آپ اتنا جو شور مچ گیا ہے, یہ صرف ایک سرسری چیز سامنے آئی ہے. اس کے اوپر ابھی پارلیمنٹ میں جا کے ڈیبیٹ ہونی ہے پوری, اور پارلیمنٹ میں ڈیبیٹ یہ ہوگی, سارے اپنے سامنے رکھیں گے. ظاہر ہے ہم کوئی ایسی چیز تو نہیں کرنے لگے, میری تو کوئی باہر پراپرٹیز نہیں ہے, میرے تو باہر بینک اکاؤنٹس نہیں ہے, میرا تو جینا مرنا یہاں ہے. وہ کوئی آپ سمجھتے ہیں کہ میں ایسی چیز کروں گا جدھر پاکستان کے انٹرسٹ کو میں کمپرومائز کروں گا؟ ہاں, اگر میری اربوں ڈالر کی باہر پراپرٹیز ہوتی ہیں اور محلات ہوتے تو میں بھی سوچتا پاکستان ڈوبے گا میں باہر چلا جاؤں گا. جس طرح کہ کبھی ہوا ہی نہیں ہے کہ ایک ملک کا 3 دفعہ پرائم منسٹر, اس کے بچے بھی باہر بیٹھے ہیں, اس کے پراپرٹیز بھی ہیں, مہنگے مہنگے گھر بھی باہر ہیں, بڑی بڑی گاڑیاں بھی باہر ہیں, اور ہے یہاں کا جی میں پاکستان کا پرائم. یہ دنیا میں کہیں نہیں ہوتا. جب آپ کا جینا مرنا آپ کے ملک میں ہوتا ہے, آپ کبھی اپنے ملک کے لیے وہ فیصلے نہیں کریں گے جو اس ملک کو نقصان پہنچیں گے. تو آپ بے فکر ہو جائیں. ہم آئی ایم ایف سے بات چیت کریں گے, کر رہے ہیں, مسلسل کہتے رہتے ہیں. جدھر ہمارے ملک کا انٹرسٹ آ جاتا ہے آپ میرے پہ پورا اعتماد رکھیں, کیونکہ میں نے تو یہاں جینا مرنا ہے نا, تو وہ کوئی ایسی چیز نہیں ہونے دوں گا. جی وزیر اعظم صاحب